سے بھی اتر کر روضہ رسول پر جانا ہے تو ہمارے یہ پیغام پاکستان سے لاہور سے اے پلس کی ٹرانسمیشن نور رمضان سے ہم سب کی طرف سے یہ پیغام ضرور پہنچائیے گا یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا صبح آیا نہ شام آیا زہِ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا روضِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر چکے ہیں آپ کی نظر یہ شیئر کر رہا ہوں کتنے خوش نصیب ہیں دعا جو نکلی تھی دل سے آخر پلٹ کے مقبول ہو کے آئی اور انشاءاللہ ہم سب کو بھی روضہ رسول کی زیارت ہوگی آمین اور جو آنکھوں میں ہماری ماؤں کی آنسو ہیں ان آنسوؤں کے صدقے ہم سب کو انشاءاللہ زیارت ہوگی آمین اور انشاءاللہ ہمارا جو گروپ ہے نائن ٹریول اینڈ ٹورز یہ انشاءاللہ دل سے آخر پلٹ کے مقبول ہو کے آئی وہ جذبہ جس میں تڑپتی سچی وہ جذبہ آخر کو کام آیا
जब